180S ماڈل ٹاؤن میں ضمنی الیکشن کے حوالے سے مسلم لیگ کا مشاورتی اجلاس. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عابد شیر علی کا کہنا تھا کہ ضمنی انتخابات میں کامیابی کے لیے پرعزم ہے. 25 جولائی کو ووٹ پر ڈاکہ مارا گیا. جو ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ مارا گیا, جو ایک سلیکشن ہوئی اور ہمارے ووٹ کو چوری کیا گیا, ووٹ کے تقدس کو پامال کیا گیا 25 جولائی کا, اور یہ بھی ایک سیاہ دن کے طور پر یاد رکھا جائے گا. ایک سوال کے جواب میں عابد شیر علی کا کہنا تھا کہ ماضی میں تانے دینے والے آج خود بھارت سے رابطے میں ہیں. بجلی مہنگی ہونے پر بولے اسد عمر, جواب تو کہاں گئی 2 روپے فی یونٹ والی بجلی. وہ کدھر ہے اسد عمر, کہتا تھا جی پیٹرولیم مصنوعات کو 40 روپے پہ لے آؤ. بھائی 40 روپے پہ لے آؤ, بجلی سستی کر دو, جو بجلی کا یونٹ ہے وہ 1 سے 2 روپے کر دو, جو تم نے قومی اسمبلی میں خطابات فرمائے ہیں. مشاورتی اجلاس میں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی سمیت بلدیاتی نمائندوں نے بھی بھرپور شرکت کی. کیمرامین اجاز ورک کے ساتھ اویس ورک, لاہور نیوز.